बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मेरा नाम मोहम्मद ज़शान बशीर है। मैं आपको अपने डिजिटल मीडिया प्लेटफॉर्म पर खुशामदीद कहता हूँ। नाजरीन, अभी रात के इस पहर में जब मैं ये वीडियो रिकॉर्ड कर रहा हूँ, पाकिस्तान में सब अच्छा नहीं है। एक अजीब सी बेयकीनी की फ़ज़ा है। इंतहाई गैर मामूली हालात देखे जा रहे हैं। एक भौचाल किसी कैफियत है शहर इक़्तिदार में। आज तक पाकिस्तान की तारीख में इस तरह के हालात नहीं देखे गए कि एक के बाद एक इस्तीफ़ा आना शुरू हो जाए। 2 दिन में 2 बड़े इस्तीफ़े। आने वाले चंद घंटे में क्या होने वाला है ये शायद किसी को पता नहीं है। आज के दिन में क्या होने वाला है शायद ये किसी को पता नहीं है। इंतहाई अहमियत के हामिल आने वाले चंद घंटे हैं पाकिस्तान के लिए। जस्टिस मज़ाहिर अली अकबर नकवी के बाद जस्टिस एजाजुल एहसन का इस्तीफ़ा आना इंतहाई सिग्निफिकेंट है, इंतहाई अहमियत का हामिल है। बहुत सी कयासराइयाँ भी इस बारे में की जा रही हैं और ये कहा जा रहा है कि जी शायद डर गए हैं जस्टिस एजाजुल एहसन, और इसके अलावा और बहुत सी बातें की जा रही हैं। मरीम औरंगज़ेब का बयान भी सामने आया, लेकिन असल कहानी क्या है, क्यों जस्टिस एजाजुल एहसन ने इस्तीफ़ा दिया, ये मैं आपके सामने रखूंगा। इसके अलावा इमरान खान का जो बयान सामने आया है, इंतहाई मोराल बुलंद है इमरान खान का। इसके अलावा एक बहुत अहम इंकशाफ किया गया उनकी जानिब से। इमरान खान की जो बहन है उनकी जानिब से बताया गया कि इमरान खान को ऑफर की गई आर्मी चीफ की जानिब से कि आप हमारी बात मान लें, आपको हम 2/3 मेजॉरिटी दिलवा देते हैं। ये बात किसने की, कब की और क्यों की, और वो कौन सी शराइत थी जो कि इमरान खान के सामने रखी गई, इस बारे में मैं आपको बताऊंगा। गुफ्तगू का आगाज़ करने से पहले हमेशा की तरह गुजारिश करूंगा कि मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए अगर अभी तक आपने सब्सक्राइब नहीं किया है, और इस वीडियो को लाइक और शेयर भी ज़रूर कर दीजिएगा। अपनी राय के बारे में भी मुझे ज़रूर आगाह कीजिएगा। अच्छा, जस्टिस एजाजुल एहसन की पहले बात कर लेते हैं। जस्टिस मज़ाहिर अली अकबर नकवी का इस्तीफ़ा आया और उसके बाद जो सुप्रीम जुडिशल काउंसिल का इजलास होता है उसमें ये कहा जाता है कि जी हम एक रिवायत सेट करेंगे, एक ट्रेंड सेट करेंगे कि ऐसा नहीं हो सकता कि एक जज इस्तीफ़ा दे जाए और उसके बाद उसकी करप्शन के हवाले से या उसका जो मिसकंडक्ट के जो उस पर इल्ज़ामात आयद किए गए थे उनके हवाले से कोई तहकीकात ना हो, उस पर आगे कुछ ना चले। उन्होंने हक़ दिफा बहाल किया जस्टिस मज़ाहिर अली अकबर नकवी का। जस्टिस काजी फायज़ ईसा की सरबराही में जो सुप्रीम जुडिशल काउंसिल का इजलास हुआ और उसमें उन्हें आज तक का वक्त दिया गया है कि वो अपने वकील के जरिए या खुद पेश होकर वो जवाब जमा करवा सकते हैं। जस्टिस मज़ाहिर अली अकबर नकवी साहब, आज तक पाकिस्तान में कभी ऐसा नहीं हुआ कि एक रिटायर्ड जज को जो है इस तरह से बुलाया जाए, लेकिन जस्टिस काजी फायज़ ईसा ने कहा कि हम ये करेंगे। उसके बाद जस्टिस एजाजुल एहसन, जिन्होंने पहले ही सुप्रीम जुडिशल काउंसिल के इजलास में शिरकत से माजरत कर ली थी, वो भी रात गए, मुस्ताफ़ी हो गए। ये जलजला क्यों आया, ये भूचाल क्यों आया? बहुत सी कयासराइयाँ की जा रही हैं। कहा यह गया कि जी जस्टिस एजाजुल एहसन शायद डर गए थे, इस वजह से वो मुस्ताफ़ी हो गए हैं। मरीम औरंगज़ेब ये सामने आई और वो कहती हैं, उनका जो बयान आया वो कहती हैं कि जी जस्टिस एजाजुल एहसन भी चूंकि करप्शन में मुलव्विस थे इसलिए वो अपनी करप्शन को छुपाने के लिए, बचाने के लिए वो मुस्ताफ़ी हो गए। तरह तरह की बातें जो है वो हो रही हैं। लेकिन नाज़रीन किराम, मैं आपको असल हकीकत बताऊं कि आखिर हुआ क्या, किस वजह से जो है जस्टिस एजाजुल एहसन ने इस्तीफ़ा दिया। देखिए, चीफ जस्टिस पेशावर हाई कोर्ट का एक बयान सामने आया जिसने बहुत सी चीज़ें जो है वो खोल कर सामने रख दी इस सिस्टम के हवाले से। चीफ जस्टिस पेशावर हाई कोर्ट कहते हैं कि उन्हें अजीब किस्म की धमकियां दी जा रही हैं, उन पर प्रेशर है, और सिर्फ धमकियां नहीं बल्कि उन्हें ऑफर्स भी दी जा रही हैं। अब चीफ जस्टिस पेशावर हाई कोर्ट ने महज एक फैसला दिया था जरताज गुल की जो है वो उन्हें गिरफ्तार ना करने का, उनकी जो है वो जमानत दी थी। और आप देखें कि उन पर अगर इतना प्रेशर है, इतनी ऑफर्स अगर उन्हें की जा रही हैं, तो जस्टिस एजाजुल एहसन की पोजीशन को समझने की कोशिश करें। जस्टिस एजाजुल एहसन इस वक्त कितना प्रेशर में होंगे, उनकी फैमिली इस वक्त कितनी प्रेशर में होगी, उन्हें किस किस किस्म की धमकियां दी जा रही होंगी और उन्हें कैसी कैसी ऑफर्स दी जा रही होंगी जस्टिस एजाजुल एहसन पर। और सिर्फ यही नहीं बल्कि इत्तलात ये हैं कि जस्टिस एजाजुल एहसन उनके इस्तीफे के बाद अभी मजीद कुछ इस्तीफे आना बाकी हैं। ये जो सफेद मार्बल की इमारत है ना इस्लामाबाद में, ये हिल गई है इन इस्तीफों के बाद। पहले जस्टिस मज़ाहिर अली अकबर नकवी और उसके बाद जस्टिस एजाजुल एहसन। जस्टिस एजाजुल एहसन ने नाज़रीन कराम इस सिस्टम से बगावत की है। इस सिस्टम को उन्होंने जो है वो आप समझ लें कि लात मारी है, वो इसलिए मुस्ताफ़ी हुए हैं। और ये लंदन प्लान का हिस्सा था कि वो जजेस जो कि नवाज शरीफ को सजा सुनाने वाले बेंच में शामिल थे, जस्टिस एजाजुल एहसन उसमें शामिल थे, इवन कि जस्टिस मुनीब अख्तर भी जो है उनमें शामिल थे। अब कहा यह जा रहा है कि जस्टिस एजाजुल एहसन के बाद मजीद इस्तीफे भी आ सकते हैं, तो मुमकिन तौर पर वो जस्टिस मुनीब का भी हो सकता है, लेकिन अभी इस बारे में कोई मुसद्दका इत्तलात नहीं है। लंदन प्लान का ये हिस्सा था कि जिन जजेस ने
نواز شریف کے خلاف سزا سنائی تھی، نواز شریف کو سزا سنائی تھی، یا وہ ججز جو کہ عمران خان کے حوالے سے، پی ٹی آئی کے حوالے سے ذرا سا بھی نرم گوشہ اپنے دل میں رکھتے ہیں، انہیں اس سسٹم سے الگ کرنا ہے، انہیں اس سسٹم سے باہر کرنا ہے۔ آپ بیانات اٹھا کر دیکھ لیں، مریم نواز کے بیانات اٹھا کر دیکھ لیں، میاں نواز شریف کے بیانات اٹھا کر دیکھ لیں، کس طرح سے نہ صرف جسٹس ثاقب نثار کے بارے میں تو یہ بات کرتے ہی تھے، جسٹس اعجاز الاحسن کے بارے میں انہوں نے کیسی جو ہے وہ باتیں کی تھیں اور کیسی دھمکیاں انہوں نے جو ہے وہ دی تھیں، اور آج بھی مریم اورنگزیب کے بیان سے وہ ثابت ہو گیا۔ لیکن یہ معاملہ یہاں پر رکے گا نہیں۔ جسٹس منصور علی شاہ چونکہ جو ہے اب اعجاز الاحسن صاحب کے بعد سینیورٹی میں اوپر آ گئے ہیں، تو اگلے چیف جسٹس وہ ہوں گے تو ڈیفینیٹلی وہ بھی خوش ہوں گے۔ تو جسٹس قاضی فائز عیسیٰ اور جسٹس منصور علی شاہ جو اس وقت غالباً خوش ہوں گے، انہیں یہ خبر ہو کہ یہ استعفے بہت بھاری پڑنے والے ہیں ان پر۔ جسٹس اعجاز الاحسن اور جسٹس مظاہر علی اکبر نقوی کا استعفیٰ، مظاہر علی اکبر نقوی کے حوالے سے تو خیر معاملہ الگ ہے نا، جسٹس اعجاز الاحسن جن کے بارے میں کہا جا رہا ہے کہ جی انہوں نے احتجاجاً استعفیٰ دیا ہے، انہوں نے احتجاجاً استعفیٰ نہیں دیا۔ جسٹس اعجاز الاحسن نے، میں نے آپ کو کہا کہ انہوں نے سسٹم سے بغاوت کی ہے، انہوں نے اس سسٹم کو لات ماری ہے اور وہ اس سسٹم سے الگ ہو گئے ہیں، اس لیے انہوں نے اپنا استعفیٰ دیا ہے۔ اب اندازہ لگائیے کہ سپریم کورٹ جیسا ادارہ جس پر عوام کا شاید کچھ اعتماد تھا، عدلیہ پر عوام کا شاید کچھ اعتماد تھا، لیکن اس اعتماد کو اب کتنی ٹھیس پہنچی ہے۔ جو ذرا سے بھی انصاف پسند ججز موجود تھے اس ادارے میں، ان کو اگر اس طرح سے باہر کر دیا جائے گا تو پھر اس ادارے کی کریڈیبلٹی کیا باقی رہے گی؟ پھر جسٹس قاضی فائز عیسیٰ، انہیں کن الفاظ میں تاریخ یاد کرے گی اگر اس طرح سے جو ہے وہ کیا جائے گا؟ اور یہ ہو رہا ہے، یہ بائسنس شو کی جا رہی ہے سپریم کورٹ میں، یہ بائسنس شو کی جا رہی ہے جسٹس قاضی فائز عیسیٰ کی جانب سے۔ آپ کوئی بھی کیس اٹھا کر دیکھ لیں، عمران خان کا جہاں پر ذکر آتا ہے، پی ٹی آئی کا جہاں پر ذکر آتا ہے، وہاں پر جسٹس قاضی فائز عیسیٰ کا انتہائی تعصبانہ رویہ ہوتا ہے، ان کا جو ہے وہ لہجہ انتہائی تعصبانہ ہو جاتا ہے پاکستان تحریک انصاف کے لیے، تو عمران خان کے لیے۔ تو اب جو ہے یہ معاملات جو استعفے کے بعد اب بننے کے لیے جا رہے ہیں، یہ کوئی اتنے آسان نہیں ہوں گے ان کے لیے بھی اور سپریم کورٹ کے لیے بھی۔ یہ جو آنے والے چند گھنٹے ہیں، میں نے پہلے آپ سے عرض کیا کہ یہ بہت فیصلہ کن اور خطرناک، شاید اللہ نہ کرے پاکستان کے لیے یہ ہونے والے ہیں، اور آج کا دن جو ہے یہ ممکنہ طور پر فیصلہ کن ثابت ہونے والا ہے، چونکہ الیکشن کمیشن بھی سپریم کورٹ چلا گیا ہے بلے کے نشان کے حوالے سے، ایک فریق بن کر، ایک پارٹی بن کر، جو کہ بالکل بھی اس کی اتھارٹی نہیں ہے، اس کی ثوابدید نہیں ہے، لیکن وہ شاید سکندر سلطان راجہ یا جو الیکشن کمیشن کے دیگر ممبران ہیں، شاید کسی ذاتی انات کی بنیاد پر، شاید کسی ذاتی دشمنی کی بنیاد پر وہ یہ کام کر رہے ہیں کہ پہلے وہ پشاور ہائی کورٹ گئے، اب وہ سپریم کورٹ جو ہے وہ چلے گئے ہیں، اور سپریم کورٹ کی بھی آپ پھرتیاں دیکھیں کہ وہ درخواست کئی فوری طور پر ڈائری نمبر لگ گیا، فوری طور پر مقرر ہو گئی، اور آج اس درخواست کی سماعت بھی ہونے کے لیے جا رہی ہے۔ تو ایسے حالات میں کہ جب ایک کے بعد ایک استعفیٰ آ رہا ہے سپریم کورٹ سے، ہم کیا ایکسپیکٹ کر سکتے ہیں؟ کیا پاکستان تحریک انصاف کو وہاں سے کوئی ریلیف مل پائے گا؟ یا عمران خان کو وہاں سے کوئی ریلیف مل پائے گا؟ لیکن اس کے باوجود عمران خان یہ کہتے ہیں کہ ہمیں آخری امید جو ہے وہ اس عدلیہ سے ہی وابستہ ہے، عدلیہ ہماری آخری امید ہے۔ ابھی تک وہ اس عدلیہ سے امید لگائے بیٹھے ہیں جہاں ایک کے بعد ایک ججز اس سسٹم کو چھوڑ کر جا رہے ہیں۔ جیسا کہ میں نے پہلے آپ سے عرض کیا کہ ججز پر پریشر بہت زیادہ ہے، ان ججز پر خاص طور پر کہ جو عمران خان کے حوالے سے یا پی ٹی آئی کے حوالے سے ان کے حق میں فیصلہ دینے میں شامل رہے یا نواز شریف کے خلاف فیصلہ دینے میں شامل رہے۔ اب لگ یوں رہا ہے کہ جیسے آئندہ آنے والے 5 سے 6 سال کی پلاننگ مکمل کی جا رہی ہے، اس سسٹم سے ان لوگوں کو الگ کیا جا رہا ہے جو ذرا سا بھی پاکستان تحریک انصاف کے ساتھ لگاؤ رکھتے ہیں یا پاکستان تحریک انصاف کے لیے ہلکا سا بھی جو ہے وہ نرم گوشہ رکھتے ہیں، انہیں اس سسٹم سے نکالا جا رہا ہے اور اگلے 5 سے 6 سال کے لیے پورا سسٹم میاں نواز شریف کے تابع کیا جا رہا ہے۔ تو دیکھتے ہیں کہ اب حالات کیا ہوتے ہیں، لیکن جو ٹھیس پہنچی ہے اعتماد کو اور یہ جو کریڈیبلٹی ہے اس ادارے کی، وہ بھی اس سے متاثر ہوئی ہے۔ اچھا، عمران خان نے ایک بہت اہم بات کی ہے، ایک بہت اہم انکشاف کیا ہے۔ عمران خان کی بہن کی جانب سے یہ بتایا گیا کہ جی آرمی چیف کی جانب سے عمران خان کو آفر کی گئی کہ اگر آپ ہماری بات مان لیں تو ہم آپ کو 2/3 میجورٹی دلوا دیں گے۔ یہ کیا بات ہوئی تھی؟ تحریک عدم اعتماد جب عمران خان کے خلاف کامیاب ہوتی ہے اور اس کے بعد پھر عمران خان اسمبلیز ڈیزالو کرتے ہیں، الیکشن کی بات کرتے ہیں،
تو آپ کو پتا ہے کہ اس وقت رجیم چینج کے بعد سازش کا ایک بیانیہ جو ہے وہ پاکستان تحریک انصاف کا شروع ہوا، نیریٹو شروع ہوا پاکستان تحریک انصاف کا۔ تو اس وقت عمران خان کو شاہ محمود قریشی کو بلا کر یہ کہا گیا اس وقت کے آرمی چیف کی جانب سے کہ اگر آپ اپنے اس بیانیے سے پیچھے ہٹ جائیں، اگر سازش کے اس بیانیے سے پیچھے ہٹ جائیں، یہ نیریٹو سے آپ اگر سٹیپ بیک کر جاتے ہیں تو ہم آپ کو 2/3 میجورٹی دلوا دیں گے، اور اگر آپ ایسا نہیں کرتے تو پھر آپ کی سیٹیں بھی اسمبلی میں محدود کر دی جائیں گی اور آپ پر کیسز بھی بن جائیں گے۔ لیکن عمران خان نے وہاں پر یہ کہا کہ مجھے اپنی قوم پر اعتماد ہے، جو میری قوم فیصلہ کرے گی میں اسی کو مانوں گا اور واپس اپنی قوم میں جاؤں گا، واپس اپنی پاکستانی عوام میں جاؤں گا، وہی جو ہے فیصلہ کریں گے کہ ہم نے آنا ہے یا نہیں آنا، 2/3 میجورٹی سے آنا ہے یا 3/4 میجورٹی سے آنا ہے۔ یہ عمران خان کا وہاں پر جواب تھا۔ تو یہ ایک بہت بڑا انکشاف ہے جو کہ کیا گیا ہے عمران خان کی جانب سے، اور عمران خان کی بہن نے یہ پیغام جو ہے وہ باہر پہنچایا۔ تو بہرحال آج کا دن فیصلہ کن ثابت ہو سکتا ہے پاکستان تحریک انصاف کے لیے، اور جس طرح سے میں نے پہلے کہا کہ یہ ابھی استعفوں کا آخر نہیں ہے، ابھی یہاں پر بریک نہیں لگا، ابھی مزید استعفے آئیں گے اور اس کے بعد حالات خدا نخواستہ مزید خرابی کی طرف بھی جا سکتے ہیں۔ دعا یہ کرنی چاہیے کہ پاکستان کے لیے سلامتی ہو، پاکستان کے عوام کے لیے بہتری ہو، اور جو کچھ ہونے جا رہا ہے اس میں پاکستان اور پاکستان کے عوام محفوظ رہیں۔ اللہ تعالیٰ پاکستان کو ہمیشہ محفوظ رکھے۔ آج کے ولاگ سے مجھے اجازت دیجیے، اللہ نگہبان۔